तो एक सवाल है, सेहतमंद होने का असल मतलब क्या है? जब हम ये लफ्ज़ सुनते हैं तो ज़हन में क्या आता है? सिक्स पैक एब्स या जिम में बहुत भारी वजन उठाना? मुझे लगता है हम में से ज़्यादातर लोग सेहत को जिस्म की ज़ाहिरी शक्ल से ही जोड़ते हैं। आज हम जिस मौजू पर बात कर रहे हैं वो एक यूट्यूब वीडियो के तज्जिए पर मबनी है, जो सेहत के इन रवायती पैमानों को पूरी तरह चैलेंज करता है। इसमें एक बहुत ही हैरानकुन बात बताई गई है कि दुनिया के 60% एलीट एथलीट्स, यानी वो लोग जो हमें टीवी पर सुपर ह्यूमन लगते हैं, वो अंदरूनी तौर पर सेहतमंद नहीं होते। तो आज की इस बातचीत का मकसद यही है कि हम उन 10 गैर वाज़ेह लेकिन इंतहाई अहम इशारों पर गहरी नज़र डालेंगे। वो इशारे जो हमारा जिस्म अपनी अंदरूनी सेहत के बारे में हमें देता है। हम ये समझने की कोशिश करेंगे कि मजबूत दिखने और वाकई सेहतमंद होने में कितना फ़र्क है। जी, और ये फ़र्क समझना बहुत ज़रूरी है। जिस्म एक इंतहाई पेचीदा एक ज़हीन निज़ाम है, और उसकी ज़ाहिरी शक्ल अक्सर गुमराहकुन हो सकती है। कोई शख्स बाहर से बहुत फिट लग सकता है, लेकिन अंदर से उसका जिस्म मुसलसल एक जंग लड़ रहा हो। असल सेहत का ताल्लुक तो इस बात से है कि जिस्म के अंदरूनी निज़ाम कितनी हामाहंगी से काम कर रहे हैं। अंदरूनी निज़ाम जैसे हार्मोन्स का तवाज़न है, मुदाफ़ती निज़ाम की ताकत और आसाबी निज़ाम का सुकून। ये अंदरूनी कारकर्दगी ही असल सेहत की बुनियाद है। ठीक है, तो आइए इस पेचीदा निज़ाम को खोलते हैं। पहला इशारा हमारे दिन के आगाज से ही जुड़ा हुआ है। सुबह उठते वक्त तरोताज़ा महसूस करना। मुझे हमेशा लगता था कि सुबह की अकड़न तो बस उम्र के साथ आती है। क्या ये सच नहीं है? क्या एक सेहतमंद शख्स बगैर किसी दर्द या अकड़न के बिस्तर से उठकर सीधा चल सकता है? ये एक बहुत आम गलतफहमी है। सुबह की अकड़न का उम्र से बराह रास्त ताल्लुक नहीं, बल्कि ये जिस्म में सोजिश यानी इन्फ्लेमेशन की एक बहुत वाज़ेह अलामत है। सोजिश मतलब जिस्म के अंदर आग लगी हुई है? यूं समझें कि एक हल्की सी आग है जो रात भर जोड़ों को अकड़ा देती है। ये और इसकी असल वजह हमारे जिस्म की कुदरती घड़ी यानी सर्केडियन रिदम का बिगड़ना है। अच्छा। इसका मतलब ये है कि कॉर्टिसोल, जो कि स्ट्रेस हार्मोन है, वो गलत वक्त पर बढ़ना शुरू हो जाता है, मतलब रात के पिछले पहर में। ये ना सिर्फ गहरी नींद को खराब करता है, बल्कि जिस्म को सुबह तक एक हल्के तनाव की कैफियत में रखता है। एक वाकई सेहतमंद जिस्म को सुबह उठने के बाद शायद 10 सेकंड की स्ट्रेचिंग की जरूरत हो, इससे ज्यादा नहीं। अगर सुबह का आगाज इतना अहम है तो यकीनन इसका ताल्लुक रात की नींद से होगा। और यही हमारा 7वां इशारा है, रात को अच्छी नींद आना। वीडियो के मुताबिक इसका मतलब है 10 से 20 मिनट के अंदर सो जाना, लेकिन कुछ लोग तो सर रखते ही सो जाते हैं। क्या ये अच्छी सेहत की निशानी नहीं? ये बहुत दिलचस्प नुक्ता है। देखें, बिस्तर पर लेटते ही 1 सेकंड में सो जाना अक्सर शदीद नींद की कमी की अलामत होता है। नींद की कमी? डीप डेप्थ कहते हैं। ये ऐसा ही है जैसे कोई बहुत भूखा शख्स खाना देखते ही उस पर टूट पड़े। दूसरी तरफ अगर किसी को सोने में घंटों लगते हैं तो ये इस बात की निशानदेही करता है कि उसका आसाबी निजाम पुरसुकून नहीं हो पा रहा। मतलब वो फाइट और फ्लाइट मोड में फंसा हुआ है। बिल्कुल। और उसकी वजह भी वही कॉर्टिसोल, दिन भर का तनाव या रात के वक्त ब्लड शुगर का गिरना हो सकता है। गहरी नींद तभी आती है जब जिस्म और दिमाग खुद को मुकम्मल तौर पर महफूज महसूस करते हैं। ये तो है। अगर रात भर बेचैनी है तो जिस्म को लग रहा है कि कोई खतरा है, और वो मरम्मत का काम शुरू ही नहीं कर पाता। नींद का ताल्लुक सीधा सीधा हमारी तवानाई से है। और तवानाई की बात करें तो एक और मसला जो बहुत आम है वो है खाने के बाद की सुस्ती, खास तौर पर दोपहर के खाने के बाद। छठा इशारा इसी के बारे में है, खाने के बाद घनूदगी का ना होना। बिल्कुल, ये फूड कोमा जिसे हम मजाक में कहते हैं, दरअसल एक अहम इशारा है। इसका सीधा ताल्लुक ब्लड शुगर के उतार चढ़ाव से है। ब्लड शुगर से? जी, जब हम बहुत ज्यादा प्रोसेस्ड कार्बोहाइड्रेट्स या चीनी खाते हैं तो हमारा ब्लड शुगर बहुत तेजी से ऊपर जाता है। इसके जवाब में जिस्म बहुत ज्यादा इंसुलिन खारिज करता है। नतीजा ये होता है कि ब्लड शुगर जितनी तेजी से ऊपर गया था उतनी ही तेजी से गिर जाता है, और इसी क्रैश की वजह से हमें शदीद थकावट महसूस होती है। और ये इंसुलिन की मुजाहमत यानी इंसुलिन रेजिस्टेंस की इब्तदाई अलामत हो सकती है। जी बिल्कुल। क्या आप इसे आसान लफ्जों में समझा सकते हैं? इंसुलिन की मुजाहमत क्या है? जरूर। यूँ समझें कि आपके जिस्म के खलियों ने इंसुलिन की बात सुनना कम कर दी है। जैसे कोई दरवाज़ा बार बार खटखटाए और अंदर बैठा शख्स आखिरकार उस आवाज़ को नज़रअंदाज करना शुरू कर दे। अच्छा। इंसुलिन दरवाज़ा खटखटा कर कहती है कि शुगर को अंदर आने दो, लेकिन खलिये जवाब नहीं देते, तो शुगर खून में ही रह जाती है। एक मुतवाजिन ग़िज़ा के बाद तवानाई मुस्तहकम रहनी चाहिए, ना कि यूँ अचानक गायब हो जाए। तो अगर हमारी तवानाई का निज़ाम इस तरह गड़बड़ है तो मैं अंदाज़ा लगा सकती हूँ कि जिस्म के दिफाई निज़ाम पर भी बुरा असर पड़ता होगा। ये हमें दूसरे इशारे पर लाता है, बार बार बीमार ना पड़ना। वीडियो कहती है कि साल में 1 या 2 बार नज़ला ज़ुकाम होना मामूल की बात है, लेकिन हर महीने बीमार पड़ना वो खतरे की घंटी है। जी। ये बिल्कुल दुरुस्त है। इसका मतलब यह है कि जिस्म की फौज यानी उसके दिफाई खुलियात जैसे टी सेल्स और नेचुरल किलर सेल्स वो थक चुके हैं।
اور اس کی سب سے بڑی وجوہات وہی ہے جن پر ہم نے ابھی بات کی، مسلسل تناؤ اور نیند کی کمی۔ جب جسم آرام نہیں کرتا تو وہ اپنی فوج کو دوبارہ تیار نہیں کر پاتا، اور بہت زیادہ ورزش بھی بغیر مناسب آرام کے مدافعتی نظام کو کمزور کر سکتی ہے۔ تبھی ایک معمولی سا وائرس بھی ہفتے بھر چلنے والی آفت بن جاتا ہے۔ جی، یہ جسم کی طرف سے ایک واضح پیغام ہے کہ اسے آرام کی شدت سے ضرورت ہے۔ دفاعی نظام کے ساتھ ساتھ جسم کا صفائی کا نظام بھی بہت اہم ہوگا۔ تیسرا اشارہ تھوڑا غیر روایتی ہے لیکن شاید بہت اہم ہے، روزانہ 1 سے 2 بار آسانی سے پیٹ کا صاف ہونا۔ اس کی اہمیت پر جتنا زور دیا جائے کم ہے۔ ہم اکثر اس موضوع پر بات کرنے سے کتراتے ہیں، لیکن یہ اندرونی صحت کا ایک بنیادی ستون ہے۔ تو قبض میں ہوتا کیا ہے؟ جب قبض ہوتی ہے تو جسم سے نکلنے والا فضلہ اور زہریلے مادے زیادہ دیر تک آنتوں میں رہتے ہیں۔ اس سے ہوتا یہ ہے کہ وہ زہریلے مادے خون میں دوبارہ جذب ہونا شروع ہو جاتے ہیں۔ اوہ، اسے آٹو انٹاکسیکیشن کہتے ہیں۔ آٹو انٹاکسیکیشن۔ جی، یہ نہ صرف گردوں پر اضافی بوجھ ڈالتا ہے بلکہ جلد کے مسائل اور سستی کا باعث بھی بنتا ہے۔ باقاعدگی سے پیٹ کا صاف ہونا نہ صرف اچھے ہاضمے کی علامت ہے بلکہ یہ ایک متوازن گٹ مائکرو بائیوم کی بھی نشاندہی کرتا ہے۔ یہ تو واقعی سوچنے کی بات ہے۔ اب ایک ایسا اشارہ جس نے مجھے واقعی حیران کیا، 9واں اشارہ، بالوں اور ناخنوں کا تیزی سے بڑھنا۔ یہ صحت کی نشانی کیسے ہو سکتا ہے؟ یہ اس لیے ایک بہترین نشانی ہے کیونکہ یہ ظاہر کرتا ہے کہ جسم کے پاس وسائل کی فراوانی ہے۔ وسائل کی فراوانی؟ جی، بال اور ناخن جسم کے لیے غیر ضروری سمجھے جاتے ہیں۔ جب جسم میں غذائیت کی کمی ہوتی ہے یا جب جسم شدید تناؤ میں ہوتا ہے تو وہ اپنی توانائی اور وسائل کو اہم اعضاء کو بچانے پر صرف کرتا ہے۔ مطلب دل، دماغ، گردے؟ بالکل، جسم بہت سمجھدار ہے۔ وہ کہتا ہے ابھی زندہ رہنا زیادہ ضروری ہے، بال اور ناخن بعد میں بھی بڑھ جائیں گے۔ تو اگر آپ کے بال اور ناخن تیزی سے اور مضبوطی سے بڑھ رہے ہیں تو یہ اس بات کا ثبوت ہے کہ آپ کا جسم غذائی اجزاء کو اچھی طرح جذب کر رہا ہے۔ واہ، یعنی جسم مشکل وقت میں لگژری آئٹمز پر خرچ بند کر دیتا ہے۔ یہ تو کمال کی بات ہے۔ اچھا، جسم کی ذہانت کی بات تو ہو گئی، لیکن یہ بیرونی دباؤ اور حرکت پر کیسا رد عمل دیتا ہے؟ چوتھا اشارہ اسی سے متعلق ہے، ورزش کے بعد دل کی دھڑکن کا تیزی سے معمول پر آنا۔ جی، یہ ایک بہت آسان اور مؤثر ٹیسٹ ہے۔ سخت ورزش کے فوراً بعد اپنی نبض 1 منٹ کے لیے چیک کریں، پھر ٹھیک 1 منٹ آرام کریں اور دوبارہ چیک کریں۔ اگر 1 منٹ کے بعد آپ کی دل کی دھڑکن 12 بیٹس پر منٹ سے کم گری ہے تو یہ تشویشناک ہے۔ تشویشناک؟ یہ تو کافی سنگین لفظ ہے۔ اس کا مطلب کیا ہے؟ تشویشناک کا مطلب یہ ہے کہ یہ ایک انتباہی علامت ہے۔ یہ ظاہر کرتا ہے کہ آپ کا اعصابی نظام تناؤ کی حالت سے آرام کی حالت میں آسانی سے منتقل نہیں ہو پا رہا۔ جی، آپ کا جسم ورزش ختم ہونے کے بعد بھی ایمرجنسی موڈ میں پھنسا ہوا ہے۔ یہ ان ایتھلیٹس والے معاملے پر واپس آتا ہے جن کا آپ نے شروع میں ذکر کیا تھا۔ ہو سکتا ہے ان کا دل بہت مضبوط ہو، لیکن اگر ان کا اعصابی نظام ہر وقت تناؤ میں ہے تو وہ صحت مند نہیں ہیں۔ تو یہ صرف شدید ورزش کی بات نہیں بلکہ روزمرہ کی حرکات کا بھی یہی معاملہ ہوگا۔ 8واں اشارہ اسی طرف ہے، بغیر درد کے حرکت کرنا، جیسے سیڑھیاں چڑھتے ہوئے یا زمین سے کوئی چیز اٹھاتے ہوئے گھٹنوں یا کمر میں درد ہونا۔ یہ معمول کی بات ہے؟ بالکل نہیں، جسم میں بے ترتیب درد اکثر اسی دائمی سوزش کا نتیجہ ہوتا ہے جس کا ہم نے ذکر کیا، یا پر پٹھوں میں عدم توازن کی وجہ سے ہوتا ہے۔ مثال کے طور پر بہت سے لوگوں کو کمر کے نچلے حصے میں درد رہتا ہے اور وہ سمجھتے ہیں کہ مسئلہ کمر میں ہے، جبکہ اکثر اصل وجہ کولہے کے کمزور پٹھے ہوتے ہیں۔ اچھا؟ جی، جب کولہے کے پٹھے اپنا کام نہیں کرتے تو کمر کو اضافی بوجھ اٹھانا پڑتا ہے اور وہ درد کرنے لگتی ہے۔ یہ جسم کے انتباہی اشارے ہیں۔ یہ اندرونی سوزش اور گڑبڑ کیا یہ جسم پر باہر سے بھی نظر آتی ہے؟ یہ ہمیں 5ویں اشارے پر لاتا ہے، صاف جلد۔ جلد اندرونی صحت کا بالکل ایک آئینہ ہے۔ جوانی کے بعد بھی مسلسل ایکنے، خشک جلد یا ایگزیما کا ہونا اس بات کی نشاندہی کرتا ہے کہ اندر کچھ ٹھیک نہیں۔ اور اس کی وجہ کیا ہو سکتی ہے؟ یہ ہارمونز عدم توازن ہو سکتا ہے، جیسے کورٹیسول یا انسولین کا بگڑنا۔ یہ خراب گٹ ہیلتھ کی علامت ہو سکتی ہے، جہاں آنتیں غذائی اجزاء کو ٹھیک سے جذب نہیں کر رہیں۔ ایک صحت مند جسم کو صاف جلد کے لیے مہنگے سکن کیئر روٹین کی ضرورت نہیں ہوتی، وہ اندر سے ہی خود کو صاف رکھتا ہے۔ یہ سارے جسمانی اشارے مل کر ایک بہت واضح تصویر بنا رہے ہیں، لیکن ہماری ذہنی اور جذباتی حالت کا کیا؟ یہاں ہمارا آخری اور 10واں اشارہ آتا ہے، زیادہ تر وقت پرسکون محسوس کرنا۔ یہ شاید سب سے اہم اشارہ ہے۔ اس کا مطلب یہ نہیں کہ کوئی ہر وقت مراقبے کی حالت میں ہو اور اسے کبھی غصہ نہ آئے۔ اس کا مطلب ہے کہ آپ کی بنیادی حالت سکون کی ہو، آپ مستقل بے چینی، چڑچڑاپن یا غصے کی کیفیت میں نہ رہیں۔ اس کا تعلق ہمارے پیراسمپتھیٹک اعصابی نظام سے ہے۔ کیا آپ اس نظام کو بھی آسان الفاظ میں سمجھا سکتے ہیں؟ ضرور۔ ہمارے جسم میں ایک ایکسلریٹر ہوتا ہے جو خطرے کے وقت ہمیں بھاگنے یا لڑنے کے لیے تیار کرتا ہے۔ صحیح۔ اور ایک بریک سسٹم ہوتا ہے جس کا کام ہے جسم کو کہنا، ٹھیک ہے، خطرہ ٹل گیا، اب آرام کرو۔ ہو جاتا ہے یا غصے میں آ جاتا ہے تو یہ اس کی شخصیت کا حصہ نہیں بلکہ یہ ایک بے قابو اعصابی نظام کی علامت ہے۔
یہ تو بہت گہری بات ہے۔ اور یہ حالت کورٹیسول کی سطح کو ہر وقت بلند رکھتی ہے، جو نیند، ہاضمے اور مجموعی صحت کو تباہ کر دیتی ہے۔ تو اس ساری بات چیت کا نچوڑ یہ نکلا کہ اصل صحت کا تعلق اس بات سے نہیں ہے کہ کوئی کیسا دکھتا ہے، بلکہ اس سے ہے کہ اس کا جسم اندر سے کیسے کام کرتا ہے، تناؤ کا مقابلہ کیسے کرتا ہے اور خود کو کیسے ٹھیک کرتا ہے۔ ویڈیو کا نتیجہ بھی بہت عملی تھا۔ اگر کسی میں ان 10 میں سے 7 یا اس سے زیادہ نشانیاں ہیں تو اس کی صحت اچھی ہے، لیکن اگر 3 یا اس سے کم ہے تو یہ ایک انتباہ ہے جس پر فوری توجہ دینے کی ضرورت ہے۔ اور سب سے اہم بات یہ ہے کہ یہ تمام نشانیاں الگ الگ نہیں ہیں، یہ سب آپس میں گہرائی سے جڑی ہوئی ہیں۔ صحیح۔ خراب نیند مدافعتی نظام کو کمزور کرتی ہے،